نہ صرف جو ہے انسانی مساوات کی تعلیم انسان دیتا ہے, اللہ رب العزت جو ایک دوسرا مسئلہ جو انسانیت میں ہم دیکھتے ہیں جو ہوتا ہے, جس بنیاد پر لوگ اونچ نیچ کرتے ہیں وہ بنیاد ہے رنگ اور زبان. نسلی اونچ نیچ کے بعد تو دوسری اونچ نیچ جس سے عالمی امن قائم نہیں ہو سکتا یا اس کو قائم کرنے کے لیے اس چیز کو ہمیں سمجھنا ہے, وہ ہے رنگ اور زبان. رنگ اور زبان کے لیے کیا کیا فتنے نہیں ہوتے اندازہ لگائیے آپ. امریکہ کا پریسیڈنٹ جب حال میں چنا گیا براک اوباما, تو لوگوں نے نیوز دی بلیک ان وائٹ ہاؤس. کیا ضرورت تھی اس نیوز کی؟ بتانا تھا اس کو اعزاز دیا گیا, کالے کو بھی ہم نے لے جا کر وائٹ ہاؤس میں بٹھا دیا. تعجب کی بات یہ ہے اسلام نے تو ان کو نیچا سمجھا ہی نہیں کبھی, تو آپ اگر ان کو چن کر لاتے ہیں تو اس میں کون سی نئی بات ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ انسانیت نے کب دیا اس چیز کا تقاضا, کب مانا؟ آج جو ہے وہ مانتے کہ ہاں انسان برابر ہے کسی حد تک, کسی حد تک, مکمل طور سے نہیں, کسی حد تک. شریعت اسلامیہ کب سے حکم دری اس چیز کا, اور اس کے تعلق سے اللہ رب العزت رنگت اور زبان کے تعلق سے, زبان کا مسئلہ آپ جانتے ہیں, زبان سے کیا کچھ فتنے نہیں ہوتے, کیا کچھ فتنے نہیں ہوتے. ملک توڑے جاتے ہیں زبان کے نام پر, فلاں زبان بولنے والے فلاں زبان والے, ریاستیں بانٹی جاتی ہیں زبان کے نام پر, لوگ اختلاف کرتے ایک دوسرے سے زبان کے نام پر. تو آئیے اس کا اختلاف شریعت نے کیسے مٹایا. جب اسلام عالمی امن کی بات کرتا ہے تو دیکھیے اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے. سورۃ الروم کے اندر اللہ رب العزت فرماتا ہے, آیت نمبر 22 کے اندر اللہ فرماتا ہے, وَمِنْ آیَاتِهِ خَلَقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّلْعَالَمِينَ. کہ اللہ فرماتا ہے کہ اللہ رب العزت کی آیتوں اور نشانیوں میں سے, آیت سمجھتے ہیں آپ, نشانی پہچان, وَمِنْ آیَاتِهِ اللہ کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا, یہ اس کی نشانی ہے. آئیے دیکھیں آگے کیا فرمانا ہے, وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ تمہاری زبانوں کا اختلاف بھی اللہ کی نشانی ہے. یہ بنیاد بنتی ہے تعصب کی, زبان. آج یہی معاملہ مسلمان کا بھی ہے, مسلمان بھی آپس میں تعصب کرتا ہے زبان کی بنیاد پر, وہ فلاں زبان کے بولنے والے ہیں ہم فلاں زبان کے. کیا ہمارے دین اور شریعت نے زبان کے تعصب کو دیا؟ کیا یہ کہا فلاں زبان اسلامی زبان ہے اور وہ زبان اسلامی نہیں ہے؟ آج زبانوں کا اختلاف اس حد تک پہنچ گیا کہ کچھ لوگ کچھ چیزوں کی تعلیم حاصل نہیں کرتے, اس لیے کہ وہ زبان فلاں لوگوں کی ہے, وہ زبان یہودیوں کی ہے, وہ زبان نصرانیوں کی ہے. سوال تو یہ ہے, رب فرماتا ہے تمہاری زبانوں کا اختلاف یہ میری نشانی ہے. تمہاری زبانوں کا اختلاف, کوئی ہندی بول رہا ہے, کوئی مراٹھی بولتا ہے, کوئی اردو بولتا ہے, کوئی تیلگو, ملیالم, تمل, عربی اور نہیں سو زبان, اور لیٹن اور انگلش اور جرمن, اسپین, دنیا کی سینکڑوں زبانیں تم بولتے ہو, ایک ایک لفظ کو کتنے کتنے ناموں سے پکارتے ہو, یہ بھی اللہ کی نشانی ہے. وہ رب ہے جس نے یہ بات تمہارے ذہنوں میں ڈالی اور تمہاری زبانوں کو پیدا کیا. زبان کا اختلاف اللہ فرماتا ہے, یہ تو آیت ہے اللہ کی, یہ اختلاف کی چیز نہیں ہے, یہ اونچ نیچ کی چیز نہیں ہے کہ فلاں عربی بولنے والے اونچے اور فلاں جو اردو بولنے والے نیچے, یا فلاں مراٹھی بولنے والے نیچے اور فلاں ہندی بولنے والے, کوئی نہیں, ہر زبان اللہ کی طرف سے ہے. زبان کا تعصب اسلام میں نہیں چلتا. یہ بات اس لیے رکھ رہا ہوں کہ یہ دوسری وجہ بنتی ہے عالمی امن کے اندر, جو ہے سب سے بڑا نقصان اسی سے ہوتا ہے, نسلی نہیں رنگ, جو ہے زبان کا تعصب. تو اللہ فرماتا ہے تمہاری زبانوں کا اختلاف اللہ کی نشانی ہے. آئیے آگے فرماتا ہے, وَأَلْوَانِكُمْ اور تمہارے رنگت, جو تم کالے اور گورے اور اس کے اندر مختلف جو ہے الگ الگ تمہاری رنگت, اور گورے مختلف رنگت اور لال اور پیلے جو تم انسان ہوتے ہو, یہ تمام اللہ کی نشانیاں ہیں. تو کوئی کسی رنگت سے اونچا اور نیچا نہیں ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ نے جب انسان کو پیدا کیا, جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اور مختلف مقامات سے مٹی اٹھا کر لائے, یہی وجہ ہے کہ ابن آدم کچھ کالے اور کچھ گورے, کچھ پیلے اور کچھ لال, اور کچھ مزاج کے سخت اور مزاج کے نرم ہوتے ہیں. جو کہ تمہاری جو ہے شروعات اس چیز سے بھی, مٹی کے الگ الگ اقسام ہیں, تمہارے اندر وہ تمام چیزیں چھلکتی ہیں. تو کوئی کسی رنگ کی بنیاد پر اونچا اور نیچا نہیں ہوتا. یہ بھی اللہ کی نشانی ہے کہ اللہ نے یہ کیا ہے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں نسلی تعصب, رنگت کا تعصب, کہ ہم گورے اور وہ کالے ہیں, ہم فلاں اور فلاں ہیں, یہ چیز بالکل آیا ہے. تو یہ دوسری چیز ہے جو اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ زبانوں کا اختلاف اور ہماری رنگت کا اختلاف یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اگر ان تین باتوں کو جو میں نے اب تک کہی, پہلا یہ کہ انسانی مساوات, دوسرا یہ کہ تمام زبانیں اللہ کی طرف سے ہیں, اور تیسری بات یہ کہ رنگت جو ہوتی ہے اسے کوئی اونچ نیچ نہیں, اگر اتنا بھی سمجھ لے تو ایک بہت بڑا انقلاب ہم میں بھی اور دنیا میں ایک انقلاب لا سکتے ہیں ایک مساوات کی تعلیم دے کر. آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے اطراف میں کچھ قومیں ایسی بستی ہے جن کو ہزاروں سالوں سے دبایا گیا ہے, ہزاروں سالوں سے دبایا گیا ہے, وہ محتاج ہے صرف ایک محبت کے الفاظ کے ہم سے وہ سن لے, محتاج ہے. اگر ہم ایک محبت کا الفاظ کہے تو وہ کل ہمارے ہیں, لیکن وہ ہمیں نہیں جانتا, اس لیے کہ ہم بھی اس تعصب میں پھنسے ہیں نسلی, وہ چھوٹا اور میں بڑا ہوں.
اگر عالمی امن ہم چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب سے پہلے یہ کرنا ہوگا کہ نسلی تعصب رنگت کا تعصب زبان کا تعصب نکال کر مسلمانوں کی یہ چیز سمجھنی ہوں گی یہ تمام اللہ کی طرف سے ہے من جانب اللہ ہے یہ دوسری چیز ہے اسی طرح ہم دیکھتے ہیں